صارت مش منصور ابرد كانش عايزو ابخد يا كلام الزار شعري بنيه تجسد كل صارت مش منصور ابرد كانش عايزو ابخد يا كلام الزار شعري بنيه تجسد قران كلام الزار اخلاق رسول الله نامسل ملے جس کی ہے یہ وہ کتاب اللہ سن ظالم رب قرآن چھوڑے جا نہیں تجھ کو اب خود یہ کلام اللہ چھوڑے جا نہیں تجھ سے قرآن عبرت کا نشان ہے اب خود یہ کلام اللہ چھوڑے جا نہیں تجھ سے جس نے مجھے سردی سلطان زمانہ کیا جس نے مجھے ٹھکرایا رسوائے زمانہ کیا قرآن ہے میرا نام معلوم ہے کیا تجھ کو اب خود یہ کلام اللہ چھوڑے گا نہیں تجھ سے تجھ سرنگ دشمن سن عبرت کا نشان ہے اب خود یہ کلام اللہ چھوڑے گا نہیں تجھ سے دنیا میں وہ عاشق ہے میرے نام میں مرتے ہیں فرعونوں کے دعوے سر اٹھا کے چلتے ہیں اوقات تیری ہے کیا بتلائیں گے تجھ کو اب خود یہ کلام اللہ چھوڑے گا نہیں تجھ سے عبرت کا نشان ہے اب خود یہ کلام اللہ چھوڑے گا نہیں تجھ سے کیا سوچ کے یہ تو نے بزدل اقدام کیا سوچا تھے جو تو نے مجھے روکے گا کون بھلا ایک مرد مجاہد نے سبق دیا تجھ کو اب خود یہ کلام اللہ چھوڑے گا نہیں تجھ سے عبرت کا نشان ہے اب خود یہ کلام اللہ چھوڑے گا نہیں تجھ سے احمد ہے یہ مومن کے لیے اور قہر ہے ظالم کے لیے ہے ساتھی مظلوموں کا یہ اور توبہ ہے نادم کے لیے لیکن تیری گستاخی کا دے گی سبق تجھ کو اب خود یہ کلام اللہ چھوڑے گا نہیں تجھ سے عبرت کا نشان ہے اب خود یہ کلام اللہ چھوڑے گا نہیں تجھ سے قرآن کی حفاظت کا ذمہ لیا خود رب نے جو سوچ مٹانے کی رکھے گا وہ خود ہی مٹے دنیا کو پتا ہے یہ چلے گا پتا تجھ کو اب خود یہ کلام اللہ چھوڑے گا نہیں تجھ سے عبرت کا نشان ہے اب خود یہ کلام اللہ چھوڑے گا نہیں تجھ سے دنیا میں بھی عبرت کا تو نشان بنے گا اب اور ایندھن دوزخ کا بن جائے گا جلدی اب قرآن کی حرمت سے اب دے گا پتا تجھ کو اب خود یہ کلام اللہ چھوڑے گا نہیں تجھ سے قرآن کا دشمن قرآن کا نشان ہے اب خود یہ کلام اللہ چھوڑے گا نہیں تجھ سے اب خود یہ کلام اللہ چھوڑے گا نہیں تجھ سے